آن حضرت نے پتا دیا انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا ہے جیسے کام انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا ہے جیسے کام مواجہ شریف منبر و محراب مسجد کے مینار دیکھ کر آ جاتے ہیں میں نے کہا نہ اپنا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے امام میرے امام فرماتے ہیں آہا شکستاباد کیا دل ساتھ دیتا ہے نہ ذہن ساتھ دیتا ہے نہ خیالات نہ تصور بس جاتے ہیں اپنا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے جو ان کے بلائے سے جاتے ہیں تو کیسے جاتے ہیں جانو دل ہو شوخی رد سب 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 نہیں چلتے چلتے
اکیلے نہیں جا رہے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامنے گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامنے گیا